हमारे YouTube चैनल से जुड़ने के लिए अशरफी म्यूजिक सेंटर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख सकें।
شیر ملاحظہ کریں اور جو بھی حضرات کھڑے ہوئے ہیں بیٹھے ہیں سبھی سے توجہ ہے خاص طور سے محبت ان کی ہے سرمایہ حیات میری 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 ہزار جان سے قربان ہزار جان سے قربان میں بنا میں رسول کیسے نبی کے نام کا صدقہ اتار کر آؤں نبی کے حسن کا صدقہ اتار کر آؤں محمد پہ وار کر آؤں
سمجھ سکے گا بھلا کیا کوئی مقام حسین گرے پیش کر رہا ہوں توجہ معراج کی اس رات کا عالم نہ پوچھئے ترجمة